جاری ہے صبح و مسا، شہر طیبہ میں جاری ہے صبح و مسا، شہر طیبہ میں جاری ہے صبح و مسا، نور کا سلسلہ منے ساملے، شہر طیبہ میں جاری ہے صبح و مسا، نور کا سلسلہ آمنے سامنے، کہ شہر طیبہ سامنے سامنے، اور یا نبی تیرے دربار میں جو گیا، یا نبی تیرے دربار میں جو گیا، بولا جنت ہے کیا آمنے سامنے، نبی تیرے دربار میں جو گیا، بولا جنت ہے کیا آمنے سامنے۔ اور ایک خوبصورت شعر سنیں بہت تیزی کے ساتھ، ذرا محبت سے کہہ دے سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کہ سرور انبیاء سرور انبیاء تو کجا من کجا، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ، سرور انبیاء سرور انبیاء تو کجا من کجا، یا رسول خدا تو کجا من کجا، کہ سرور انبیاء سرور انبیاء تو کجا من کجا، یا رسول خدا تو کجا من کجا، خواب ہی میں سہی، خواب ہی میں سہی، خواب ہی میں سہی مظہر کبریا، اپنا جلوہ دکھا آمنے سامنے، میں سہی مظہر کبریا، اپنا جلوہ دکھا آمنے سامنے۔ آخری شعر، اور میں اپنی جگہ لوں گا، غصہ ہو رہا ہے کا نہیں، آخری شعر سن لیں، کہ مسلک اعلی حضرت کو مانیں گے ہم، ارے مسلک اعلی حضرت کو مانیں گے ہاں، چاہے گولی چلاؤ چلاؤ یا بم، کہ مسلک اعلی مسلک اعلی حضرت کو مانیں گے ہم، چاہے گولی چلاؤ چلاؤ اب ہم، کیونکہ احمد رضا نے اٹھا کر قلم، کیونکہ احمد رضا نے اٹھا کر قلم، کر دیا آئینہ آمنے سامنے، یا نبی تیرے دربار میں جو گئے،